السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل میری برڈز۔ ہاں جی، تو گائز بریڈنگ پروگریس آج کافی ٹائم کے بعد جو ہے نا چیک کرنے لگے ہیں ابھی کیا صورت حال ہے۔ کافی ٹائم بعد نہیں، آئی تھنک ایک مہینے کے بعد ہی، ٹھیک ہے۔ ابھی کوئی تقریباً 7-8 دن ہوئے ہیں، میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی بھی، بچے 6-7 ادھر سے نا شفٹ کیے تھے ادھر دوسری پروازی چھت پہ، تو ابھی اور بھی بچے تیار ہو گئے ہیں، ان کو بھی ایک ہفتے تک جو ہے نا شفٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ بقایا بھی خود بھی دیکھتے ہیں کہ اور کتنے کتنے کس کس جوڑے نے انڈے دیے ہیں، کس کس جوڑے نے بچے نکالنے ہیں، کیونکہ میں کچھ دن غائب رہا ہوں ادھر سے، تو ابھی آ کے دیکھتے ہیں۔ اور جو فالتو انڈے ہیں وہ بھی آج اٹھا دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا سین ہے، باقی یہ مکڑیوں کا ڈبہ بھی لے کر آئے ہوں، میں نے کہا ساتھ ساتھ جن بچوں کو کڑیاں نہیں پڑی ہوئی ان کو کڑیاں بھی ڈال دیں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے یہ ایک بچہ، یہ 33 نمبر کا ہے، یہ ادھر سے نکلا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو بھی ڈالیں گے تاکہ بعد میں یاد رہے جی یہ کس پیر کا بچہ ہے۔ تو یہ سارا سین ہے جناب، آج جو ہے نا انڈے چنڈے بھی اٹھائیں گے اور بریڈنگ پروسیس بھی چیک کریں گے اور دیکھتے ہیں پھر کیا سین سپاٹ ہے۔ تو سب سے پہلے جی اس ٹوکری میں یہ ماشاءاللہ اس کا بھی ہمیں بچے نصیب ہوں گے، بہت ٹائم کے بعد، مطلب جب سے یہ آیا ہوا ہے میرے پاس نے پہلی دفعہ جو ہے نا مطلب انڈے تروائے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک ادھر انڈے ہو گئے، ادھر گیا جی، ادھر سے بچوں نے جمپ کیا ہے ابھی، ٹھیک ہے، ادھر بھی جب بچوں نے ابھی جمپ کیا ہے، یہ بھی خالی ہے ادھر، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، ابھی 13 نمبر اس دن شفٹ کیے ہیں اور یہ دوبارہ بچے نکلے ہوئے ہیں، کیا بات ہے جی۔ ادھر یہ کون سے ہیں، ماشاءاللہ دو بچے بیٹھے ہوئے ہیں جناب، زبردست ہو گیا، ادھر ساتھ ہی آ جاتے ہیں۔ یہ زیرا بچہ جناب، یہ اس کالے کبوتر کا ہے، ٹھیک ہے، بڑا پیارا بچہ بنایا جناب، یہ خالی ہے۔ پھر ادھر جی انہوں نے کتنے بچے، بھائی صاحب باہر جاؤ نا آپ، روٹی کے بورے شورے کھاؤ، باہر میں نے بورے ڈالے ہیں جی، اور دیکھیں باہر بھی کافی سارے بچے ہیں، اگر میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں کہ یہ بچہ ہے، پھر ایک ادھر اس سائڈ پر بچہ ہے، تو مطلب باہر بھی بچے گئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، باہر میں نے بورے ڈالے، میں نے کہا اندر رش طرح کم ہو نا، سکون سے ویڈیو بنا لیں۔ ادھر بھی ماشاء اللہ سے جی دو بچے ہیں، یہ اس والے کالے کے ہیں، ٹھیک ہے، اس والے کالے کے، اور جماعتی بھی میں نے باہر بھیجی ہے، ٹھیک ہے۔ اوپر کیا سین ہے، ادھر انڈے ہو گئے ہیں، اور یہ بھی انہی کا بچہ ہے ماشاء اللہ، ہمارے بہادر کبوتر، ہر ٹائم بہادر ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ خالی ہے۔ ادھر یہ ٹیڈی بھی کچھ کریں گے میرے خیال سے، ان قریب بھی بہت جلد کچھ کریں گے، فیل تو ہو رہا ہے مجھے۔ ادھر آ جائیں تو یہ اپنا گھونسلہ وغیرہ بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ادھر کیا سین ہے جناب، ان صاحب نے بھی دو بچے نکالے ہوئے ہیں، یہ خالی ہے، یہ خالی ہے، یہ انڈا پڑا ہوا اس کو اٹھا ہی لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اب ساتھ آ جاتے ہیں۔ ادھر ادھر سے بچے بھی گئے ہیں بھائی، ٹھیک ہے، اس کبوتر نکالے تھے تو انڈے بھی اس نے کافی دن ہو گئے میرے خیال سے، نہیں ابھی نہیں دیے، چلو دے تو وہ بھی نہ کسی طرف لگاتے ہیں انڈے۔ ادھر دو بچے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، جائیں باہر آپ کھائیں ذرا، دو بچے نکلے ہوئے جی، کیا بات ہے کیا بات ہے، یہ تھوڑا کمزور سا لگ رہا ہے، کیا ہوا ہے، آگے آئیں نا، ادھر ساتھ بیٹھے نا، کلر بڑا پیارا ہے ماشاءاللہ سے۔ ہاں جی یہ 33 نمبر، اس کو کڑی ڈالنی ہے، اور یہ لگے صاحب نے انڈا دیے ہوئے ہیں، ایک ہی انڈا دیا ہوا ہے، اٹھا دیتے ہیں جی، یہ بھی اس کے اوپر جو ہے نا خالی ہے۔ دوسری طرف 11 نمبر کے دو بچے نکلے ہوئے ہیں، یہ خالی ہے، ادھر دو انڈے یہ بھی بڑے ہوئے ہیں، تو یہ ذرا انڈے شنڈے اٹھاتے ہیں، ذرا گرمی ہوگی ہے تو ایویں یہ بیٹھے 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 تو کام خراب، بلکہ نہیں ہوئے ذرا یہ، بلکہ ہاں تو اچھا جی، دو 11 نمبر کو کڑیاں ڈالنی ہیں، دو اس کو ڈالنی ہیں، دو 33 نمبر کو ڈالنی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے نا یہ بچہ، یہ جو آپ چھوٹا سا دیکھ رہے ہیں، یہ ان کا بچہ ہے، ٹھیک ہے، یہ لکا ایویں بیٹھا، جا بھائی باہر بورے شورے کھاؤ، آپ کیا اندر بیٹھ کے کرو گے، جاؤ۔ اچھا جی، تو یہ سارا سین ہے جناب، یہ جی لیٹسٹ بریڈنگ پروگریس میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ابھی کچھ دن تک نا یہ والا بچہ ہو گیا، پھر وہ دوسرا جو ادھر سے گیا ہے، پھر 3-4 نیچے سے جو باہر ہیں ابھی، یہ سارے ہم شفٹ کریں گے، سیزن ذرا کھیلیں، مزہ تو آئے نا، تو میں اب ذرا کڑیاں چڑیاں پہنا لوں ان کو۔ تو باقی ویڈیو اچھی لگے تو بڑے لائک شیئر کمنٹ کرنا ہے، چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ملیں گے ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔